إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آج بہت ہی سمجھ میں آ رہی ہے. السفر قطعۃ من العذاب، کہ سفر جو ہے وہ عذاب کا ایک ٹکڑا ہے. یہ مسلسل ہمارا 10-12 دن سے سفر جاری ہے اور بڑی شدید ہم تھکاوٹ کا شکار ہیں. دل چاہتا ہے کہ آپ کے ساتھ پروگرام کے اختتام تک بیٹھوں، مگر طبیعت اس کی اجازت نہیں دے رہی. اس لیے میں نے گزارش کی کہ مجھے اگر پہلے موقع دے دیں تو کچھ گزارشات پیش کر کے میں آگے روانہ ہو جاؤں. یہ گزارش قبول کر لی گئی، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں ہمیشہ صدق و اخلاص کے ساتھ کتاب و سنت کا دامن تھامے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. جو آیت کریمہ ہم نے پڑھی ہے اس میں اللہ تعالیٰ کا خطاب اہل ایمان سے، یا ایہا الذین آمنوا، اور حکم یہ ہے کہ ادخلوا فی السلم کافہ. اسلام نے پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، جس کے دو معنی ہیں. ایک یہ کہ تم اسلام کے دائرے میں مکمل داخل ہو جاتے، سر سے لے کر پاؤں تک، جسم کے سارے اعضاء پر اسلام نافذ ہو، اور جسم کا ہر عضو اسلام کے اندر ہو، کوئی عضو اسلام سے باہر نہ ہو.
چہرہ ہے، پھر چہرے میں آنکھیں ہیں، کان ہیں، زبان ہے، ہاتھ پاؤں ہیں، پیٹ ہے، دل ہے، ان سارے اعضاء کے ساتھ اسلام میں داخل ہو جائے. کوئی عضو اسلام کے دائرے سے باہر نہ ہو. اور دوسرا معنی یہ ہے کہ اسلام کو پوری طرح قبول کر لو. جو باتیں اپنے مطلب کے مطابق ہوں وہ لے لی جائیں، اور جو باتیں مزاج کے خلاف ہوں وہ چھوڑ دی جائیں. یہ بہت بڑی غلطی ہوگی. پھر یہ تو فعل یہود ہے، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. یہودی شریعت کی کچھ باتیں لے لیتے تھے اور کچھ باتیں چھوڑ دیتے تھے اپنے مزاج کے مطابق. قرآن نے ان کی تردید کی ہے. آج اگرچہ یہ فکر بہت سے لوگوں میں موجود ہے، مطلب کی مان لینا اور جو بات مطلب کے خلاف ہو اس کو چھوڑ دینا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ حَزْبَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ، کہ تم لوگ سابقہ امتوں کی ہو بہو پیروی کرو گے. حتى لو دخل احد جحر ذنب لدخلت، اگر کوئی یہودی یا عیسائی سانا ایک جانور ہے اس کی بل میں داخل ہوا ہو تو اس امت میں بھی ایک شخص پیدا ہو کر رہے گا جو سانے کی بل میں داخل ہو. حتى لو نکح احد امه علانیہ لنکحت، حتیٰ کہ کسی یہودی اور عیسائی نے اگر اپنی ماں سے نکاح کر لیا تو اس امت میں بھی ایسا فرد پیدا ہوگا جو اپنی ماں سے نکاح کرے گا. یہ پیروی ہو بہو ہوگی. تو یہود کا ایک عادت یا ان کا ایک طریقہ، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، شریعت کی کچھ باتیں مان لیتے ہو کچھ باتیں چھوڑ دیتے ہو، انکار کر دیتے ہو. تو اگر اس نقطے کو سامنے رکھیں تو اللہ تعالیٰ کے فرمان ادخلوا فی سلم کافہ کی اہمیت اور بڑھ جاتی ہے. دین کی ہر بات لو، ہر بات مانو، ہر بات قبول کرو اور اپنے آپ کو پوری طرح دین کے دائرے میں داخل کر لو. جسم کا کوئی حصہ دین سے باہر نہ ہو، آنکھوں پر، کانوں پر، زبان پر، ہاتھوں پاؤں پر، دین نافذ ہو اور کوئی حصہ دین سے باہر نہ ہو. اگر مختصر الفاظ میں ہم دین کا خلاصہ جاننا چاہیں تو وہ تین چیزیں ہیں: عقیدہ، عمل اور اخلاق. ان تین عناصر کے ساتھ دین مکمل ہوتا ہے. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے اس موقع پر بڑا تفصیلی کلام کیا اور ان تین نقطوں کو انہوں نے مثالوں سے سمجھایا. مثلا ایک مثال انہوں نے درخت کی دی، کھجور کا درخت ہے، اس کی جڑیں ہوتی ہیں، بلند تنا ہوتا ہے اور پھل ہوتا ہے. جڑیں بمنزل عقیدہ ہے، جڑوں کا مضبوط ہونا ضروری ہے، اس طرح عقیدے کی پختگی بھی ضروری ہے. اور تنا بھی بڑا بلند ہوتا ہے، معنی ایک مومن کا عمل بلندی کی طرف جاتا ہے اور خوب بلند ہوتا ہے. یہ تنے کی بلندی بمنزلہ عمل ہے، اور جو کھجور کا پھل ہے
بمنظر اخلاق ہے، اخلاق میں شیرینی اور میٹھا پن ہوتا ہے. ایک مثال اور دی انہوں نے، ایک خوبصورت گھر سے. گھر میں بھی بنیادیں ہوتی ہیں، نیچے سریا اور سیمنٹ، اور خوب بنیادوں کو مضبوط کیا جاتا ہے، اور پھر جو اس گھر کی منزلیں، ایک منزل، دو منزل، تین منزلیں، تو یہ گھر کا بلند ہونا، یہ مختلف طبقے اور منزلیں ہونا بمنزل عمل ہے. اور گھر اگر آپ تیار کر دیں، چھت لگا دیں، دیواریں بن جائیں، تو وہ خوبصورت نہیں لگتا جب تک نہ رنگ روغن نہ ہو، پلستر نہ ہو، سنگ مرمر کا استعمال نہ ہو. یہ چیزیں گھر کے حسن کا باعث ہیں، یہ چیزیں بمنزل اخلاق ہیں. تو اس طرح مثالوں کے ساتھ انہوں نے ادخلوا فی السلم کافہ کا معنی بیان کیا ہے. آج کی اس مجلس کے لیے میں نے ایک حدیث کا انتخاب کیا ہے، وہ حدیث ان تینوں امور کو جامع ہے، اس میں عقیدہ بھی ہے، عمل بھی ہے، اور اخلاق بھی ہے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اپنی مسند میں وہ حدیث لائے ہیں، اور اس کے راوی سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ. اور یہ ایک سفر کا قصہ ہے، نبی علیہ السلام صحابہ کرام کے ساتھ سفر سے تشریف لا رہے تھے، واپس آ رہے تھے. آپ کوئی بات نہیں ہوگی، سفر سے واپس تشریف لا رہے تھے، اور ان صحابہ میں سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ بھی تھے. معاذ بن جبل نبی علیہ السلام کے عظیم صحابی اور صاحب مناقب. نبی علیہ السلام نے ایک موقع پر فرمایا تھا، واللہ انی لأحبک، اللہ کی قسم اے معاذ، بلا شبہ میں تجھ سے بہت محبت کرتا ہوں. یہ تمیز جناب معاذ کا کہ میں تجھ سے بہت محبت کرتا ہوں. اور ایک حدیث میں فرمایا ہے، اعلم الناس بالحلال والحرام، میری امت میں حلال و حرام کا سب سے بڑا عالم معاذ بن جبل ہے. اور ایک حدیث میں فرمایا ہے، ان معاذ یأتی یوم القیامہ امام العلماء برتوت، کہ معاذ بن جبل قیامت کے دن اس شان سے آئے گا کہ میری امت کے سارے علماء، محدثین، محققین، مفسرین، فقہا، معاذ بن جبل کے پیچھے پیچھے ہوں گے، اور معاذ سب سے آگے آگے چلے گا اور ان کی قیادت کرے گا. اور فاصلہ رتوا دن کا فاصلہ ہوگا، رتوا یعنی تا حد نگاہ، اور قیامت کی نگاہ بڑی تیز ہوگی، بصروں کا یوم حدید، تا حد نگاہ معاذ آگے ہوں گے اور امت کے سارے علماء اور محدثین پیچھے پیچھے ہوں گے. یہ ان کا شان اور ان کا مقام ہے. اور اللہ نے موت بھی عظیم شان عطا فرمائی. شام کے علاقوں میں مصروف جہاد تھے، اسلامی لشکر کا پڑاؤ امواس مقام پر تھا، اور وہاں اچانک طاعون آ گیا، اور طاعون میں اس کی لپیٹ میں آ گیا، اور ان کی موت واقع ہو گئی. اور نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، بل مطعون شہید، کہ طاعون کے مرض سے مرنے والا انسان شہید. تو اللہ تعالیٰ نے شہادت کی موت دے دی. اس وقت ان کی عمر صرف 38 سال تھی، یعنی جوانی ہی میں چلے گئے، بڑا علم چھوڑ کر گئے، اور بڑی عظیم و شان حدیثیں امت کے لیے روایت کی اور بیان کی. اس حدیث کے راوی بھی وہی ہیں، مسند احمد کی حدیث ہے، اور یہ سفر کا قصہ ہے. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ گھوڑے پر سوار ہیں، اور نبی علیہ السلام بھی
گھوڑے پر سوار ہوا اور ان کی خواہش تھی کہ میں اپنی سواری اللہ کے پیغمبر کی سواری کے قریب لے جاؤں. ایک مسئلہ پوچھنا تھا, ایک بات کرنی تھی, اور بڑا بہترین موقع تھا یہ سفر کا. چنانچہ بار بار کوشش کرتے لیکن کوئی نہ کوئی اور سواری بیچ میں حائل ہو جاتی. بالآخر موقع مل گیا اور ان کا گھوڑا نبی علیہ السلام کے گھوڑے کے ساتھ مل گیا, اور اس طرح سفر شروع تھا, جاری تھا. نبی علیہ السلام بھانپ گئے تھے کہ معاذ میرے قریب آنا چاہتے ہیں اور مجھ سے ملنا چاہتے ہیں. آپ نے پوچھا, ما حاجتک یا معاذ, معاذ آپ کی کیا حاجت ہے, کیا ضرورت ہے آپ کی کہ آپ میرے قریب آنا چاہ رہے ہیں؟ عرض کیا کہ جئتک فی حاجت ہی امر غتنی و ادخلتنی, جو میری حاجت ہے وہ ایسی ہے کہ اس کے بارے میں سوچ سوچ کر میں بیمار پڑ چکا ہوں اور میں بوجھل ہو چکا ہوں, اور ایک بے قراری مجھ پر قائم رہتی ہے, ایسی حاجت ہے. فرمایا کہ بتاؤ تم کیا حاجت ہے. عرض کیا کہ دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ, بس اس عمل کی نشاندہی کر دیجیے بندے ٹکے الفاظ میں. ویسے تو قرآن ہمارے پاس ہے, حدیث ہمارے پاس ہے, اور آپ کی پوری سیرت طیبہ ہمارے سامنے ہے, مگر بندے ٹکے الفاظ میں بتائیے وہ کون سا عمل ہے, مرکزی اور بنیادی عمل جس کے کر لینے سے مجھے اللہ تعالی جنت میں داخل کرتا ہے, میں اللہ کی مار سے بچ جاؤں, اللہ کی ناراضگی سے بچ جاؤں, جہنم کی آگ سے بچ جاؤں اور مجھے جنت کا داخلہ ملا, یہ میری حاجت ہے. ظاہر کو دنیا کی حاجت تو نہیں ہے, نہ دنیا کی حرص تھی, نہ لالچ تھی, نہ کوئی دنیا کی دولت کی طلب تھی. یہ وہ اس راستے کے راہی ہیں جن کی منزل آخرت ہے, جن کی سوچ کا, عمل کا, ہر حرکت کا محور آخرت ہے. وہ دنیا کا نہیں سوچتے تھے, دنیا کی طلب ان کے اندر نہیں تھی, جب بھی سوچا آخرت کا سوچا, یہی بات سوچتے رہتے ہیں. اور آج اسی بات کا اظہار کر دیا کہ اس عمل کی بندے ٹکے الفاظ میں وضاحت کر دیجئے جس کو اپنا لینے سے مجھے جنت کا داخلہ ملا. نبی علیہ السلام نے کچھ صحابہ جو ساتھ تھے اس بات کو سن رہے تھے, فرمایا کہ دیکھو معاذ کو, ایک ہی جملے میں کتنی آسانی سے جنت کا داخلہ چاہ رہے ہیں, ایک ہی جملے میں جنت خریدنا چاہ رہے ہیں. اللہ کی اتنی مہنگی دولت ہو, لموت کو سوچ پھر جنت خیر ہو میں دنیا معافی ہے, جنت کی ایک فٹ کی جگہ پوری دنیا سے قیمتی, پوری دنیا سے, دنیا کے خزانے ایک طرف ہوں, دولتیں ایک طرف ہوں, یا دوسرے الفاظ میں یوں سمجھے کہ پوری دنیا آپ کو مل جائے اور آپ اس کو بیچ دیں تو کتنا خزانہ آپ کو ملے. یہ خزانہ اللہ کو پیش کریں, یہ سارا خزانہ لے لیں اور جنت کی ایک فٹ کی جگہ مجھے دے دیں, میں خریدنا چاہتا ہوں. یہ سارا خزانہ مل کر ایک بالشت جگہ کی قیمت نہیں بن سکتی. دیکھو معاذ کو ایک ہی جملے میں جنت کا داخلہ چاہتا ہے, جنت کا پروگرام چاہتا ہے. فرمایا کہ یہ مشکل ہے لیکن وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ, آسان بھی بہت ہے. اگر اللہ آسان کرتے تو آسان بھی بہت ہے. بالکل یہی سوال ایک اور صحابی نے کیا تھا, مسند احمد میں اس کی حدیث ہے, اور آپ دیکھیں کتنا آسان ہے. نبی علیہ السلام کھڑے تھے مدینہ منورہ میں, دور سے ایک سوار آتا دکھائی دیا, گھوڑے پر سوار تھا, اونٹ پر سوار تھا, کیونکہ حدیث کے الفاظ ہیں یوضع ناقته,
یوز ایغاہ اونٹنی کی آخری رفتار ہوتی ہے تیز رفتاری اپنی اونٹنی کو دوڑا رہا تھا بڑی تیزی کے ساتھ نبی علیہ السلام سمجھ گئے اتنا تیزی سے آنے والا انسان اس کا مقصد کوئی چھوٹا نہیں ہوگا بڑا اعلیٰ اور عرفہ مقصد ہوگا اور صحابہ سے آپ نے فرمایا کانو یرید ہوگا لگتا ہے یہ جو سوال آ رہا ہے یہ آپ کے پاس آ رہا ہے اس کی طلب دنیا نہیں اس کی طلب آخرت ہے اس کی تیز رفتاری سے آپ نے اندازہ کیا کہ بڑا عرف اور اعلیٰ مقصد ہے اس کا اور واقعی وہ قریب آ گیا آ کے سلام کہا اور نبی علیہ السلام نے پوچھا من اینا قبلتا اے مسافر آپ کہاں سے آ رہے ہیں عرض کیا کہ اقبلت من اہلی و مالی و عشیرتی میں اپنا گھر بار اپنا مال و مویشی اور اپنا کنبہ اور قوم قبیلہ سب کو چھوڑ کے آ رہا ہوں سب کو چھوڑ کے کیوں چھوڑ کر آ رہے ہو کہاں جانا چاہ رہے ہو کہا کہ اریدو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس شخصیت سے ملنا چاہتا ہوں جس کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ انا محمد میں ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم بڑا خوش ہوئے اس کا چہرہ تمتما اٹھا خوشی سے مسرت ہوئے جذبات نظر آ رہے تھے اب وہ عرض کرتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اتنا سفر طے کر کے آیا ہوں آپ سے ایک سوال کرتے ہیں وہی سوال معاذ بن جبل والا کہ اخبرنی بعمل اذا عملته دخلت الجنہ وہ کون سا عمل ہے جس کے کر لینے سے مجھے جنت کا داخلہ ملا بالکل وہی سوال جو سیدنا معاذ نے کیا تھا اب نبی علیہ السلام نے اس کے سوال کا جواب دیا اور فرمایا کہ وہ پانچ چیز ارکان خمسہ شہادت لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ ایک گواہی لا الہ الا اللہ کی دوسرا یہ گواہی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے اور وإقام الصلاة نماز قائم کرنا وإیتاء الزکاۃ زکاۃ دینا وصوم رمضان رمضان کے روزے رکھنا وحج البیت اور بیت اللہ کا حج کرنا یہ ارکان خمسہ یہ پانچ عمل ہیں اگر ان کو تم کر لو پوری ذمہ داری کے ساتھ دیانتداری کے ساتھ اور سچے فہم کے ساتھ یہ راستہ تمہیں جنت میں پہنچا دے گا اس نے ساری باتیں سن لی اور سمجھ لی اور اس کی خواہش تھی کہ جلدی اپنی قوم کو جا کر ملوں اور قوم کو بتاؤں کہ اے میری قوم اللہ کے سچے رسول سے مل کر آتا ہوں اور جنت کا پروگرام لے کر آ رہا ہوں وہ چاہتا تو وقت گزارتا نبی علیہ السلام کی صحبت میں لیکن دعوت اور قوم کو سمجھانا اس کو اس نے ترجیح دی واپس پلٹنے لگا تو اس کی اونٹنی کا پاؤں ایک بل میں داخل ہوا اور اس کا توازن بگڑے گردن کے بل نیچے گرا اور وہیں شہید ہو گیا نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ علیہ بن رجل اس بندے کو اٹھا کر میرے پاس لاؤ کچھ صحابہ گئے اٹھا کر لائے بڑا آپ نے فرد محبت کے ساتھ اپنا چہرہ اس کے قریب کی اس کو بوسا دینا چاہا اس نو وارد کو جس کا سفر بڑا عظیم تھا مقصد بڑا عرفہ اور اعلیٰ تھا اور تگو دو اور محنت بھی موجود تھی جب چہرہ قریب کیا تو فوراً پیچھے ہٹ گئے اور صحابہ سے پوچھا کیا تم جانتے ہو میں نے چہرہ کیوں ہٹا لیا پیچھے کیوں کر لیا رہی تو بالا کئی نہیں میں نے دو فرشتوں کو دیکھا یہ دو سانے فی فی من ثمار جنت جو اس کے منہ میں جنت کے پھل ڈال رہے تھے فارس تو انہ ہو گانا جائے جس سے مجھے اندازہ ہوا کہ یہ بھوکا تھا پیاسا تھا گھر سے نکلا اس کو کھانے کی ہوش نہیں تھی پینے کی ہوش نہیں تھی
ایک ہی دھن سوار تھی کہ جلدی مدینہ آئے اور اللہ کے سچے رسول سے مل لو اور جنت کا راستہ معلوم کر لو اور سیکھ لو. تو اللہ تعالیٰ کی ضیافت مہمان نوازی اس میں کوئی تاخیر نہ رہی, روح نکلتی ہے اور اللہ کی ضیافت پہنچ جاتی ہے. ملائکہ جنت کے میوے لے کر پہنچ گئے, جنت کے پھل اس کے منہ میں ڈال دیا, اس کو اللہ نے بھوکا پیاسا نہیں رہنے دیا. یہ ہے وَإِنَّ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ, اللہ اگر آسان کر دے تو آسان بھی بہت ہو. اس نے بھی راستہ معلوم کیا, سیکھا, ابھی کوئی نماز نہیں پڑھی ہوگی, روزے نہیں رکھے ہوں گے, راستہ سیکھ لیا, راستہ معلوم کر لیا, اس دین کو قبول کر لیا. سفر اس کا مبارک تھا اور نتیجہ انتہائی ارفع اور اعلی, اللہ تعالیٰ نے چن لیا اور قبول کر لیا, جنت کے میوے بھیج دیے. تو اللہ چاہے تو بہت ہی آسان ہے, اپنی طلب نیک رکھو, اس راہ پر چلتے رہو, اس راستے کو چھوڑنا نہیں. شیخ البانی رحمہ اللہ کا ایک مشہور قول ہے کہ منزل تک پہنچنا یہ ضروری نہیں ہوتا, ضروری یہ ہے کہ اس راستے کو نہیں چھوڑنا, اس راستے پر چلتے چلتے موت آ جائے وہ اللہ کی راہ میں ہے وہ موت, اور وہ انسان کامیاب اور کامران ہے. یہ ضروری نہیں کہ آپ منزل پر پہنچے پھر ہی کامیاب ہے, کامیابی یہ ہے اس راستے پر ڈٹے رہے, اس راستے کو چھوڑنا نہیں, دائیں بائیں گھومنا نہیں, اسی پر قائم رہنا اور چلتے رہنا. اگر وہ راستہ چھوڑ دیے تو آپ پھسل گئے, پھر حق سے دور ہوتے جائیں گے, اس راہ پر قائم رہیں گے تو یہ نجات اور کامیابی کا حصہ. تو یہ بات سیدنا معاذ نے پوچھی کہ دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ, اس عمل کی نشاندہی کر دیجیے جس عمل کے کر لینے سے, اپنا لینے سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر بتاتے ہیں, وہی عمل ان تشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله وتقيم الصلاه وتؤتي الزكاه وتصوم رمضان وتحج البيت ان استطعت اليه سبيلا. پہلا عمل دو گواہیاں دینی ہوں گی, دو شہادتیں, ایک لا الہ الا اللہ کی اور ایک محمد رسول اللہ کی, یہ دو گواہیاں دینی ہوں گی. اور گواہی کیا ہوتا ہے؟ گواہی مجرد زبان کے اقرار کا نام نہیں ہے, گواہی میں تین چیزیں ہوتی ہیں, ایک زبان کا اقرار اور دوسرا وہی دل کا اعتراف, جو بات آپ کی زبان پر ہے وہی چیز آپ کے دل میں, اور تیسرا یہ اس کے مطابق آپ کا عمل, اس کے مطابق آپ کا عمل. یہ تین چیزیں اکٹھی ہوں گی تو گواہی مکمل ہوگی. یہاں گواہی مطلوب ہے, اور گواہی میں یہ تین چیزیں کب جمع ہوں گی؟ جب اس گواہی کا علم ہو, وہ گواہی معتبر جو علم کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان الا من شہد بالحق وهم يعلمون, یہ حق کا ایک معنی عبداللہ بن عباس نے لا الہ الا اللہ کیا, گواہی دے لا الہ الا اللہ کی, وهم يعلمون وہ جانتے ہو لا الہ الا اللہ کو. خالی زبان کا جمع خرچ نہیں, لا الہ الا اللہ کی گواہی دے اور اس کو جانتے بھی ہوں کہ لا الہ الا اللہ کیا ہے, اس کے تقاضے کیا ہیں, اس کا معنی کیا ہے, کس طرح کی شہادت مطلوب ہے. علم کے بغیر گواہی نہیں ہوتی. ہمارے ساتھی یہاں غالباً عدالت میں ملازم ہیں, ان سے پوچھ مختلف مقدمے آتے ہیں, کیس آتے ہیں, اور کس طرح گواہوں پر جرا ہوتی, دو وکیل کھڑے ہوتے ہیں, آپ گواہی دینے پہنچ گئے تو مخالف وکیل
آپ جرح کریں کہ اس گواہی کے مسالے کا آپ کی تفصیلات جانے کا، کہیں جھول آ گیا تو جج آپ کو نکال دے گا کمرے عدالت، مسترد کر دے گا کہ آپ کو پتہ ہے خاک گواہی دینے آئے. اور جس گواہی کی یہاں بات ہو رہی وہ اعظم الشہادہ ہے، کائنات کی سب سے بڑی گواہی ہے، رب تعالیٰ کی توحید کی اور اس کے نبی کی رسالت کی، کوئی گواہی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. یہ بغیر علم کے کیسے معتبر ہو؟ اس گواہی کا علم ہی نہ کیسے معتبر ہو؟ گواہی شرط ہے. ظاہر کہ جنت کا راستہ کچھ سطحی راستہ تو نہیں، پوری گہرائی کے ساتھ آپ جانتے ہوں لا الہ الا اللہ ان تشہد ان لا الہ الا اللہ، گواہی دو لا الہ الا اللہ، پوری ایک ذمہ داری کے ساتھ اور پورے فہم و ادراک کے ساتھ گواہی دو لا الہ الا اللہ، جنت کا راستہ. راستہ مشکل ہے، آسان بھی. حفت جنت بالمقارن، حفت النار بالشہوات، جنت کو ڈھانپا گیا ہے تکلیفوں کے ساتھ، سختیوں کے ساتھ. جنت کی نعمتیں بہت خوبصورت ہیں، حور و قصور ہیں اور نہریں ہیں اور پھل ہیں اور بے تحاشا نعمتیں، مگر راستہ کانٹوں بھرا ہے، راستہ کٹھن. حفت جنت بالمقارن، حفت النار بالشہوات، جہنم آگ سے بھری ہوئی ہے، عذاب علیم سے بھری ہوئی ہے، مگر راستہ اس کو خوبصورت ہے. اس راستے میں شہوات ہیں، خواہشات ہیں، بڑا خوبصورت راستہ، بڑا آسان لگتا ہے. اس لیے وہ لوگ جن کے پاس علم کی گہرائی نہیں ہے اس آسان راستے کے لپیٹ میں آ جاتے ہیں، اور جن کے پاس معرفت ہے انہیں معلوم ہے یہ راستہ تکلیفوں بھرا ہے، بڑا کٹھن ہے، مگر انجام بڑا خوبصورت، جنت کی صورت جہاں روزانہ اللہ تعالیٰ کے چہرے کا دیدار ہوگا، خوبصورت ٹھکانہ. راستہ تکلیفوں سے بھرا ہوگا، تکلیفوں سے بھرا ہوگا. اور یہ معاملہ اسی عقیدہ توحید سے واضح ہوتا ہے. اپنے عقیدے کو چھوڑنا، اپنے خاندان کے عقیدے کو، اپنے باپ دادا کے نظریات کو بڑا مشکل ہوتا ہے. ایک اللہ کی توحید کی گواہی دینا اور سارے معبودان باطلہ کا انکار کر دینا مشکل ہوتا ہے. یہی تو کفار قریش نے کہا تھا جب پیارے پیغمبر نے دعوت دی لا الہ الا اللہ کی، ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، تو نے کیا کہا تھا؟ کفار قریش نے کیا کہا تھا؟ اجعل الالہ الہ واحد، کہ تمہارے اس کلمے کا معنی یہ ہے، اس دعوت کا معنی یہ ہے کہ معبود صرف ایک ہی. اس کا معنی ہمارے جو معبود ہیں، جو ہمارے گھروں میں خاندانوں میں پوجا جاتے ہیں، ناز و مناز و غصہ ہے، نائلہ ہے، خانہ کعبہ میں 360 بت ہیں، ہمارے معبود مانا سارے باتیں سب کو چھوڑ دیں. یہ چھوڑنا مشکل. اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے، مشکل ہے. بڑے زمانے نے توحید کو مشکل بنا، تو راستہ ہے کٹھن، تکلیفوں سے بھرا ہوا، لیکن ہے ضروری. جنت کا داخلہ اس لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کے بغیر ممکن نہیں، مگر خالی تلفظ کی حد تک نہیں، نطق اور تکلم کی حد تک نہیں، پورے فہم کے ساتھ، پوری بصیرت کے ساتھ، شرع صدر کے ساتھ گواہی دے لا الہ الا اللہ کی. جنت کا داخلہ اس عقیدے پر ارتکاز کرتا ہے. نبی علیہ السلام سے جب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سوال کیا، وہ طویل قصہ مسند احمد کی شروع ہے، سوال کیا تھا؟ ما نجات و ھذا الامر، محور نجات کیا ہے؟ وہ کون سا نقطہ ہے؟ اگر وہ ہو
تو نجات مل جائے گی چاہے اور کوئی نیکی نہ ہو. اور اگر وہ نہ ہو تو نجات نہیں ملے گی چاہے دامن میں نمازیں ہوں، روزے ہوں، تہجد ہو، حج ہو، عمرے ہو. بڑا بدا نکاس ہوا. تو آپ نے کہا جواب دیا، من قبل من الکلمۃ التی عرضت علی عمی فردها علی فہی لہ نجات. جس بندے نے وہ کلمہ قبول کر لیا جو میں نے اپنے چچا پر پیش کیا، اس بد نصیب نے ٹھکرا دیا اسے، ابو طالب قبول نہیں کیا، وہ کلمہ محور نجات ہے. اگر وہ موجود ہے تمام تر شہادت کے ساتھ نجات نہیں ہے، عمل میں کمی ہو، اللہ تعالیٰ چاہے اس کی مشیت ہے، توحید کی برکت سے ابتدائی سے جنت کا داخلہ دے دے اور گناہ سارے معاف کر، اور چاہے تو گناہوں کی سزا دے، لیکن بالآخر جہنم سے نکالا جائے گا اور جنت میں داخل ہوگا. یہ محور نجات ہے. صحیح مسلم میں حدیث، نبی علیہ السلام سے دو باتیں پوچھی گئیں، مل موجے بتانا یا رسول اللہ، وہ دو چیزیں کون سی ہیں جو واجب کرنے والی، یعنی قیامت کے دو ہی ٹھکانے جنت اور جہنم، جنت کو واجب کرنے والی چیز کون سی اور جہنم کو واجب کرنے والی چیز کون سی، مل موجب تھا. بڑا قیمتی سوال ہے، سمجھے کہ ایک آخری معاملہ، وہ کون سا عمل ہے، کون سی شے اور کون سا نقطہ ہے جس سے جنت واجب ہو جائے گی، جنت ضرور ملے گی، اور وہ کون سا نقطہ ہے جس سے جہنم ضرور ملے گی، مجھے بتا. تو آپ نے جواب بھی مختصر سا ارشاد فرمایا، آپ کو جوامع الکلم دیے گئے، فرمایا مات لا یشرک باللہ شیئا داخل الجنہ ومن مات یشرک باللہ شیئا داخل النار. بس جو بندہ مرا شرک پر، شرک کر رہا تھا، شرک پر موت آ گئی، اس کے لیے جہنم واجب ہو گئی. بس اس کے دامن میں چاہے تہجد ہو، نمازیں ہوں، روزے ہوں، حج عمرے ہوں، جہاد ہو، جو مرضی کر لے، اگر شرک کرتا ہے اس کے لیے جہنم واجب ہو گئی. جو بندہ اس طرح مرا کہ زندگی میں توحید پر قائم رہا، حتیٰ کہ موت توحید پر آئی، وہ یقیناً جنتی. گناہ اگر ہوں گے اللہ تعالیٰ چاہے تو توحید کی برکت سے وہ گناہ معاف کر دے اور جنت کا داخلہ دے دے، اور چاہے تو ان کی سزا دے دے، لیکن بالآخر وہ جنت میں داخل ہو کر رہے گا. یہ دو واجب کرنے والے، بڑا عظیم سوال اور بڑا جامع جواب. یہ دو چیزیں موجب، مانا جنت اور جہنم کے درمیان جو چیز حائل ہے سب سے مرکزی طور پر، وہ توحید باری تعالی. توحید قبول کر لو گے جنت، اور توحید میں رکھنا ہو چاہے وہ ایک ذرے کے برابر کیوں نہ ہو جہنم. تشہد ان لا الہ الا اللہ، تم نے جنت کا راستہ پوچھا، گواہی دو لا الہ الا اللہ کی. یہ گواہی علم کے ساتھ، پورے فہم اور ادراک کے ساتھ. آسان سی بات، لا الہ نفی الا اللہ، اس بات لا الہ ایک چیز کی نفی کر، الا اللہ ایک چیز کو ثابت کر. جس چیز کی نفی ہو رہی اس نفی کو مانو، جس چیز کو ثابت کیا جا رہا ہے اس کے اس بات کو مانو. خلاص، کوئی لمبی چوڑی بات اس میں نہیں، بڑا آسان نہیں. لا الہ نفی کا کلمہ، نفی کا جملہ، اس کا معنی کوئی معبود نہیں، کوئی معبود نہیں، نہ کوئی درگاہ، نہ کوئی جبا قبا، نہ کوئی مزار والا، نہ قبر والا، نہ آستانے والا، نہ کوئی حجر، نہ کوئی شجر، کوئی معبود نہیں. نفی کو الا اللہ
ایک چیز کو ثابت کر رہا ہے کہ سچا اور حق معبود اللہ ہے. من مانا کیا؟ معبود حق ایک ہی ہے ارم اللہ. بس دل میں ہر شرک کا انکار موجود ہے. شرک کا آغاز نوح علیہ السلام کی قوم سے ہو. اس دور میں 5 تن لوگوں نے مانے تھے. پھر ہر نبی کے دور میں شرک کی مختلف صورتیں ہوتی رہی ہیں حتیٰ کہ محمد الرسول اللہ علیہ وسلم کا دور آیا اور آپ نے پہلی پنجہ آزمائی شرک کے ساتھ سے. مشرکین مکہ ان کے گنے چنے معبود تھے. 360 بت خانہ کعبہ میں تھے, باقی چند نام آتے ہیں گنے چنے پڑے. دور آگے بڑھتا گیا اور یہ ہمارا دور آ گیا. ہم نے معبودوں کے تعین میں مشرکین مکہ کو بھی مات دے دی. تمہارے سینکڑوں معبود تھے, ہمارے لاکھوں معبود. تم کلمہ کو نہیں, ہم کلمہ کو. مانا لا الہ الا اللہ پڑھتے ہو, مانا معلوم نہیں, فہم نہیں, ادراک نہیں. کوئی فائدہ نہیں اس کلمے کا, کوئی فائدہ نہیں. جب تک صحیح فہم نہ ہو, ہم نے بتایا شہادت 3 چیزوں سے ملتی, زبان کا اقرار اور دل کا اعتراف اور جسم کے سارے اعضاء اس اقرار اور اعتراف کے مطابق عمل کرے. بندہ زبان سے پڑھے لا الہ الا اللہ اور دل میں کیا ہو, غیر اللہ کے نام ہو, دل میں بت خانہ ہو, تو اس پڑھنے کا فائدہ نہیں. جب تک دل میں بھی لا الہ الا اللہ نہ آ جائے, زبان پر ہو, دل میں ہو, جسم کے اعضاء شرک کرتے ہیں, کسی درگاہ پہ سجدہ, کسی قبر کا طواف, غیر اللہ کے نام پر ذبح کرنا, غیر اللہ کے نام پر نیازیں, نظریں, منتیں, تو عمل اس عقیدے کے خلاف شہادت نہیں بنے گی. شہادت ان 3 نقطوں کو جمع کر کے بنے گی, تب اللہ کی معتبر ہوگی اور قابل قبول ہوگی. راستہ آسان نہیں, راستہ بہت مشکل. عقیدے کو کوئی نہیں چھوڑتا, باپ دادا کے مذہب کو کوئی نہیں چھوڑتا, الا یہ کہ اللہ کی توفیق ہو. تو معاد یہ گواہی دے لی لا الہ الا اللہ کی, دوسری گواہی وان محمد عبدہ و رسول, ان محمد رسول, محمد اللہ کا رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بھی گواہی دے لی, یہ بھی زبان سے, دل سے اور عمل سے. زبان پر کیا ہو, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دل میں کیا ہو, آپ اللہ کے سچے رسول ہیں, میں ان کی تصدیق کرتا ہوں. عمل میں کیا ہو, ہر عمل نبی علیہ السلام کی اطاعت میں, نبی علیہ السلام کی فرما برداری میں, اتباع میں ہو, ورنہ شہادت ختم ہو جائے گی. زبان اور دل میں کچھ اور ہے, عمل کچھ اور کہہ رہے, عمل کچھ اور چلنی کھا رہے, وہ گواہی ہوئے تو پر نہیں ہوگی. یا گواہی مطلوب ہے, وانتشہد ان محمد رسول اللہ, گواہی دے کہ محمد اللہ کا رسول ہے. رسول مارنے کا معنی, اب پوری زندگی آپ کے تابع ہے. الدنیا سجن المؤمن, اب یہ دنیا قید خانہ ہے. ایک شخصیت کا حکم چلے گا اور وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ اللہ کے رسول. تو گواہی تبھی مکمل ہو جب تینوں جینے ساتھ ساتھ, تینوں جینے ساتھ ساتھ, ہر عمل میں آپ کی اطاعت, نماز آپ کے طریقے سے, حج آپ کے طریقے سے, روزے آپ کے طریقے سے, خوشی غمی آپ کے طریقے سے, تجارت اور معیشت آپ کے طریقے سے, کھانا پینا آپ کے طریقے سے, اٹھنا جاگنا آپ کے طریقے سے, ہر شے پر آپ کی مہر. یہ معنی رسول اللہ کی گواہی کا, کسی معاملے میں اطاعت کے دائرے سے باہر نہیں نکلنا. اور یہی معنی اللہ کے فرمان ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں پورے آ جاتے ہیں, اقرار کے ساتھ آؤ, اعتراف کے ساتھ آؤ, عمل کے ساتھ آؤ, جسم کے سارے اعضاء کے ساتھ آؤ.
پوری طرح اسلام میں داخل ہو، ایک ایک بات کو مانو، ایک ایک حکم کو مانو، یہودی نہ بنو. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کچھ کو مانتے ہو اور کچھ کو نہیں مانتے. جو بات مزاج کے مطابق ہے اس کو لے لیا، جو مزاج کے خلاف ہے اس کو چھوڑ دیا. اور اگر آپ ناراض نہ ہو تو جو بات فقہ کے مطابق ہے اسے مان لیا، اور جو حدیث فقہ کے خلاف اس کو چھوڑ دیا. ادخلوا فی السلم کافہ کے خلاف، محمد رسول اللہ کی گواہی کے خلاف، پھر راستہ آسان نہیں ہے. کون چھوڑے گا اپنے مذہب، کون چھوڑے گا اپنے خاندان کو، برادری کو؟ اللہ توفیق دے تو انسان چھوڑ نہیں سکے، اللہ راستہ آسان بھی کر سکے. فَسَنْيَسْرُهُ لِلْيُسْرَى، دین پہلے ہی آسان ہے، ہم اس کو اور آسان کرتے ہیں. پہلے ہی آسان ہے، ہم اور آسانی پیدا کرتے ہیں. یہ اللہ کی توفیق، یہ پہلا مرکزی نقطہ ہے. اور اس کے بعد وتقیم الصلاۃ، نماز کو سیدھا کر دو. اقام یقیم و اقام، لکڑی کو سیدھا کر دو. اس کا استعمال ہوتا ہے، یعنی انسان تیر بناتا ہے، تیر تیر کی لکڑی اگر ٹیڑھی ہو تو وہ نشانے پر نہیں لگتا، وہ تیر درست اور کامیاب ہے. جس کی لکڑی بالکل سیدھی، خریدار جاتا ہے تیر خریدنے یا تیر بنانے، لکڑی کو چیک کرتا، اگر وہ سیدھی ہو تو کہتے ہیں اقام العود، لکڑی سیدھی کر دی، یہ صحیح تیر. اس طرح تقیم الصلاۃ، نماز کو سیدھا کرو. اور نماز سیدھی ہو ہی نہیں سکتی جب تک پوری نماز پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی تنفیذ نہ ہو. صلوا کما رأیتم المصلی، فاذکروا اللہ کما علمکم ما لم تکونوا تعلمون. اس کے بغیر نماز سیدھی نہیں ہو سکتی. میں سمجھتا ہوں یہ جو اللہ کے نبی جنت کا راستہ بتا رہے ہیں، یہ پوری ایک تعلیم ہے انشاءاللہ مسلک اہل حدیث کی. اللہ کی توحید کی گواہی ان تینوں امور کے ساتھ، رسول اللہ کی رسالت کی گواہی ان تینوں امور کے ساتھ، پھر نماز کی اقامت بالکل سنت مصطفیٰ علیہ السلام کے مطابق. دنیا سنت کے دامن کو چھوڑ چکی، نماز پڑھتی ہے، باپ کی نماز، دادا کی نماز، قوم کی نماز، پیروں کی نماز، بزرگوں کی نماز. نبی علیہ السلام کا نام نہیں، عشق محبت کے دعوے ضرور ہیں، نماز کیسے پڑھو گے؟ جیسے برادری میں پڑھی جاتی، یہ گواہی نہیں ہے. نہ جنت کے راستے کو اختیار کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں. وہ تقیم الصلاۃ، نماز کو سیدھا کر کے پڑھو، سیدھا کر دو نماز کو. اور نماز کا سیدھا ہونا آپ کے مصنوعی اور ذاتی طریقوں سے نہیں ہے، بلکہ نماز کا سیدھا ہونا اللہ کے پیارے پیغمبر کی تعلیمات سے. اللہ کے پیارے پیغمبر نے کیسے پڑھی؟ بعض صحابہ نے، بعض لوگوں نے تھوڑی سی بھی غلطی کی آپ نے قبول، دوبارہ پڑھو، پھر پڑھی، ہمیں یہ بھی نہیں، پھر پڑھ کر آؤ، پھر پڑھی، یہ بھی نہیں، پھر پڑھ کر. اہمیت ہے نا آخر اس کی. تو تقیم الصلاۃ، نماز کو سیدھا کرو، پھر اس کے بعد توتی الزکاۃ، زکات دو، وتصوم رمضان، رمضان کے روزے رکھو، وتحج البیت، اور بیت اللہ کا حج کرو. یہ ارکان خمسہ، نبی علیہ السلام کی ایک حدیث میں ان پانچوں ارکان کا ذکر ہے. بنی الاسلام علی خمس، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وصوم رمضان وحج البیت من استطاع الیہ سبیلا. وہی بات، پانچ ارکان. اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے ہر مکلف کی پہلی ذمہ داری ان پانچوں ارکان کو لینا اور سمجھنا، ان کو سمجھنے میں محنت کرنا پہلی ذمہ داری. باقی کام بعد میں، باقی امور بعد میں. پہلا کام آپ کا کیا ہے؟ ارکان خمسہ کو پہچانو،
اور معرفت کا حق ادا کر دیا. یہ جنت کا پروگرام ہے نا، جنت کا راستہ ہے، تو معرفت کا حق ادا کر دیا. جو معاذ نے سوال کیا اس کا جواب پورا ہو گیا. ابھی انہوں نے بتایا، آپ نے قسم کھا کے فرمایا کہ معاذ مجھے تجھ سے بہت محبت، تو اپنے محبوب کو تحفہ دیا جاتا ہے، اور دین اسلام میں سب سے قیمتی تحفہ دین کا ہوتا ہے، نصیحت خیرخواہی کا ہوتا ہے، دنیا کی چیزوں کا نہیں. تو آپ نے معاذ کو اور علم دینا چاہا. معاذ ٹھہرو، سوال جواب پورا ہو گیا آپ کا، آپ نے جنت کا راستہ پوچھا، جواب ہم نے پورا دے دیا. اب آپ کو کچھ اور باتیں بتانا چاہتا ہوں. الا ادلک علی ابواب الخیر، معاذ تیری رہنمائی کروں خیر کے دروازوں کی طرف. سمجھو کہ خیر بند ہے ایک کمرے میں، ایک محل میں، دروازے مقفل ہیں، دروازے کھلے تو خیر کے خزانوں کی طرف جا سکو، وہ خزانے سے بیٹھ سکو، دروازے بند ہیں. تمہیں بتاؤں وہ دروازے کیسے کھلیں گے اور تم خیر کے خزانوں تک کیسے جا سکو گے؟ تین چیزیں فرمایا، الصوم جنۃ، پہلی شے روزہ ڈھال ہے، نفلی روزہ، یہ ڈھال ہے، قبر میں بھی ڈھال ہوگا اور قیامت کی دنیا میں بھی. صحیح معنی روزہ رکھو گے تو روزہ دنیا میں گناہوں کے مقابلے میں ڈھال بن جائے گا. روزہ قبر میں لے کے جاؤ گے تو یہ روزہ اللہ کے عذاب کے مقابلے میں ڈھال بن جائے گا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، جو ہی میت کو قبر میں اتارا جاتا ہے اللہ کا عذاب اس پر چھپٹتا ہے، حملہ کرتا ہے. اس کا پہلا نشانہ اس کا سر ہوتا ہے، تو سر کی طرف نماز ہے، اس کے سجدے ہیں، وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کا عقیدہ کھڑا ہو جاتا ہے چٹان کی طرح، اور عذاب کو اندر داخل نہیں ہونے دیتا. پھر عذاب دائیں طرف آتا ہے، دائیں طرف صدقہ اور زکات کھڑی اللہ کے عذاب کو ٹالتی، بائیں طرف آتا ہے، بائیں طرف روزہ ڈھال بن جاتا ہے، عذاب کو آگے بڑھنے نہیں دیتا ہے، اور پاؤں کی طرف آ کر حملہ کرتا ہے. تو پاؤں کی طرف دو اعمال کا ذکر ہے، ایک رات کا قیام اور تہجد، دوسرا مشی و المساجد، مسجد میں چل کے جانا نماز پڑھنے کے لیے، یہ قدم جو ہے یہ کھڑے ہو جائے اور اللہ کے عذاب کو ٹالیں گے، حتیٰ کہ اللہ کا عذاب بول پڑے گا، لما جد لہ منفذا، اس بندے میں داخل ہونے کے لیے مجھے کوئی راستہ نہیں مل رہا، کوئی سوراخ تک نہیں مل رہا، ہر طرف اس کا عمل کام آ رہا. تو روزہ بھی ڈھال بن رہا، قیامت کے دن بھی ڈھال بنے گا، اور یہ ابواب خیر میں سے. نفلی روزوں کا اہتمام کیا کرو، ہم صرف رمضان کے روزوں پر اکتفا کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اور بھی بہت سے مسنون روزے ہیں، بہت سے مسنون روزے، پیر کا، جمعرات کا، ایام بیس کے تین روزے، اور پیغمبر اسلام کا فرمان، احب صیام الی اللہ صیام داؤد، اللہ کو سب سے پسندیدہ روزے داؤد علیہ السلام کے لگتے تھے، ایک دن روزہ رکھتے، ایک دن افطار کرتے. یہ باب خیر میں سے. اور دوسرا عمل، صدقہ تطفئ النار، صدقہ جو ہے نا یہ آگ کو بجھا دیتے ہیں. اور ایک حدیث میں، صدقہ تطفئ غضب الرب، رب تعالیٰ کے غضب کو بجھا دے. انسان اگر صدقہ کرے اس کا صدقہ اللہ کے غصے کو بجھا دیتا ہے، اور اللہ کو قیامت کے دن بڑا غصہ ہوگا. حدیث شفاعت اس کی دلیل ہے، لوگ انبیاء کے پاس جائیں گے شفاعت کا مطالبہ کرنے، آدم علیہ السلام کے پاس، نوح علیہ السلام کے پاس، ابراہیم علیہ السلام کے پاس، موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کے پاس، شفاعت کے لیے کہ اللہ حساب و کتاب شروع کر دے، ابہام کی کیفیت ختم ہو. صدیاں گزر گئیں میدان محشر میں کھڑے کھڑے، اور سارے انبیاء کیا کہیں گے، ان ربنا غضب الیوم غضبا لم یغضب قبلہ مثلہ ولن یغضب بعدہ مثلہ، ہمارا رب آج غصے، اسے ایسا غصہ کبھی نہیں آیا اور ایسا غصہ کبھی نہیں آئے گا.
وصدقه تطفئ غضب الرب، یہ صدقہ اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، ابواب خیر میں سے. اور تیسرا والصلاۃ فی جوف اللیل، رات کی تنہائی میں اٹھے اور تہجد پڑھے، قیام اللیل کا اہتمام کرے، یہ تین ابواب خیر. اگر تین عمل کرو گے تسلسل کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے خیر کے دروازے کھول دے، لوٹ لو خزانے، رحمت باری تعالیٰ کو سمیٹ لو. اے معاذ، تجھے اور علم دینا چاہتا ہوں، اور علم دینا چاہتا ہوں. اللہ دلوقع اللہ راس حاضر عمل وعبود ہے وزروت سنا دے. تجھے بتاؤ اس دین کی جو ہے وہ اس دین کا سر کیا ہے؟ سر کیا ہے؟ پھر توحید کی بات آ رہی. اس دین کا سر کیا ہے؟ مانا یہ بات بڑی اہم ہے. بھی آپ کا سر سلامت ہے تو آپ سلامت ہیں، آپ کا سر کاٹ دو تو یہ ڈھانچہ سر کٹی لاش بن جائے گا. دین کا بھی سر ہے، اگر وہ سر قائم ہے دین زندہ اور تابندہ ہے، اور اگر اس سر کو کاٹ دو گے تو سارا دین، نمازیں، روزے، سر کٹی لاش بن جائے گی، کوئی ان کی قیمت نہیں. بندے کی سر کٹ گیا لاش بن گئے، کون رکھے گا؟ سب کہیں گے جاؤ اس کو قبر میں دبا کر دفن کر گیا. کبھی کسی نے لاش کو رکھا ہے؟ دین بھی قابل قبول نہیں اگر سر سلامت نہیں. جانتے ہو اس دین کا سر کیا ہے؟ دو طرح کی حدیثیں، ایک ہے راس و حاد الامر الاسلام، پورا اسلام جو ہے جس کی بنیادیں آپ نے سن لی، جس میں توحید بھی نماز روزے بھی، یہ اس دین کا سر ہے، ارکان خمسہ. اور ایک حدیث میں راس و حاد الامر شہادت ان لا الہ الا اللہ، یہ اس دین کا سر جو ہے اللہ کی توحید کی گواہی. مانا یہ توحید اگر موجود ہے تو دین کا سر سلامت ہے، اور اگر توحید میں دراڑ آ گئی، خلل آ گیا تو آپ کا سارا دین، چاہے روزانہ کے تہجد ہو، روزانہ کی نمازیں ہو، فرائض ہو، نوافل ہو، روزے ہو، ہر سال کا حج ہو، ہر مہینے کا عمرہ ہو، یہ سارا دین آپ کا سر کٹی لاش بن جائے گا، کوئی اس کی قیمت نہیں ہوگی. یہ اس دین کا سر، اللہ کی توحید کی گواہی دینا. پھر وہی گواہی کی بات آئی، اور گواہی کی تکمیل ان تین امور کے ساتھ، دل کا اقرار اور صحیح زبان کا اقرار اور دل کا اعتراف، اور سارے اعضاء اسی اعتراف اور اقرار کی ترجمانی کریں، کوئی ایک ذرے کے برابر میں شرک نہ ہو اس کے عمل میں. باقی رہ گیا عمود، اس دین کا عمود کیا ہے؟ عمود کا معنی وہ ستون جو خیمے کے وسط میں ہوتے، یہ سامنے دیکھ لیں، اس پر خیمہ قائم ہے، یہ ستون ہٹ جائے خیمہ گر جائے گا. وعمودہ الصلاۃ، نماز اس دین کا ستون. ایک اور حدیث میں الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے، نماز ضائع کر دے ستون ڈہ جائے گا، عمارت ڈہ جائے گی. یہ اس دین کا ستون، مرکزی ستون. اور تیسری بات ذروۃ سنانے، تمہیں بتاؤ اس دین کی سب سے اونچی چوٹی کیا ہے؟ وہ چوٹی جہاد ہے، چاہے وہ قلبی جہاد ہو، چاہے وہ تلوار کا جہاد ہو، چاہے وہ زبان کا جہاد ہو، بلکہ زبان کا جہاد جہاد اکبر، کتاب و سنت کے اسلحے سے مسلح ہو کر کفر اور شرک کی دھجیاں کو گھیرنے کے لیے جہاد کرو، کفر کو مٹانے کے لیے. یہ جہاد ہمیشہ جاری ہے، دن رات جاری ہے، تلوار کا جہاد آج ہے اور کل نہیں، یہ بھی ضروری. بعض گردنیں اسلام کے مقابلے میں کھڑی ہو جاتی ہیں، ان گردنوں کو کاٹنے کے لیے تلوار چلانا ضروری ہے، کبھی ہے اور کبھی نہیں، مگر جہاد زبان کا ہمیشہ جاری ہے، ہمیشہ کھڑے. اور نبی علیہ السلام کی ایک حدیث بھی ہے، اسلام رجل واحد خیر لی من قتل الف کافر، میری دعوت ہے میری زبان سے ایک بندہ مسلمان ہو جائے، مجھے یہ زیادہ پسند ہے اس چیز سے کہ جہاد کے میدان میں میری تلوار سے 1000 کفار کا قتل ہو.
ایک ہزار کافی میری تلوار سے مارے جائیں، اس سے بہتر میرے نزدیک یہ ہے کہ میری زبان سے ایک بندہ مسلمان ہے. فرق یہ ہے نا، تلوار اگر استعمال کرو گے تو کافروں کی موت ہوگی، زبان سے جہاد کرو گے تو کفر کی موت ہوگی، کفر کی موت ہوگی. اور اگر زبان استعمال کرتے جاؤ، دعوت دیتے جاؤ، کفر و شرک مٹتا جائے، لوگ عقیدہ توحید کو قبول کرتے جائیں، تو آہستہ آہستہ شرک مٹ جائے گا، کفر مٹ جائے گا. لیکن کفار کو مارو گے کفر نہیں مٹے گا، کچھ کافر مٹ جائیں گے، وہ بھی ضروری ہے. کچھ سینے تنگ کر کھڑے ہوتے ہیں، اسلام کے خلاف تدبیریں کرتے ہیں، سازشیں کرتے ہیں، ان سینوں کو ہٹانا، ان گردنوں کو کاٹنا ضروری ہے. تو بھارت فرمایا کہ اسلام کی چوٹی، پہاڑ کی چوٹی پر کتنے لوگ چڑھتے ہیں، آپ میں سے کون کون چڑھا، مشکل معاملہ. یہ دین اسلام کی چوٹی. معاذ تمہیں ایک اور بات دوں، اور وہ کیا ہے، اللہ عدل کا اللہ بلا کے ظالم کلی، اب تک جو کچھ بتایا اس سب کا کنٹرول کس کے پاس، اس سب کا کنٹرولر کون، کیا بتایا، توحید بتائی، رسالت بتائی، نمازیں، روزے، حج، زکاتیں، نفلی صدقات، نفلی روزے، تہجد کی نماز، یہ سب تمہیں بتائی، اس سب کا کنٹرول کس کے پاس. مانا یہ سوال سب سے اہم، اس سب کا کنٹرول کس کے پاس، کہ اگر یہ چیزیں کنٹرول میں آ گئی تو قابل قبول، کنٹرول میں نہ آئی تو قابل قبول نہیں. وہ کیا ہے، آپ نے زبان باہر نکالی، وہ کہ کف علیک ھذا، اسے روک کر بند کر کے رکھو، یہ کنٹرول. زبان کا غلط استعمال تمہارے سارے دین کو ضائع کر سکتے، اس کو بند کر کے رکھو، روک کے رکھو، کنٹرول کر کے رکھو. نبی علیہ السلام کے حدیث سے اس بات کی پوری تائید ہوتی ہے، لا یستقیم ایمان عبد حتی یستقیم قلبہ، لا یستقیم قلبہ حتی یستقیم لسانہ. کسی بندے کا ایمان اس وقت تک سیدھا ہو ہی نہیں سکتا جب تک اس کا دل سیدھا نہ ہو، اور دل سیدھا ہو ہی نہیں سکتا جب تک اس کی زبان سیدھی نہ ہو. زبان کے پاس کنٹرول، دل کے پاس بھی. سارے امور ایمان کی استقامت دل کی استقامت. الا ان الجسد البغضۃ اذا صلح صلح الجسد کلہ وان فسد فسد الجسد کلہ. الا وهي القلب، ٹکڑا انسان کا دل، اور دل سیدھا ہو ہی نہیں سکتا جب تک اس کی زبان سیدھی نہ ہو. لا یستقیم قلبہ حتی یستقیم لسانہ، اس کو روک کے رکھو، بند کر کے رکھو. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، اذا اصبح ابن آدم، ابن آدم جب صبح کرتا ہے، فإن أعضاءه كله تكفر اللسان، تو اس کے سارے اعضاء زبان کے سامنے یوں ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، آنکھیں اور کان اور زبان اور ہر چیز زبان کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور کیا کہتے ہیں، اتق اللہ فینا، ان استقمت استقمنا، ان وججت احوججت، ہمارے بارے میں اللہ سے ڈر جاؤ، اگر تو سیدھی رہی ہمیں راحت ملے گی، اور اگر تو کجی اور ٹیڑھ پن کا شکار ہو گئی تو تیری کجی کی بنا پر ہم سب کو جہنم میں جلنا پڑے گا. کہ سارا کنٹرول زبان کے پاس. جو عورت صدقے دیتی تھی اور نمازیں پڑھتی، نوافل کا اہتمام کرتی، لیکن تو اسی جیرانے میں انسان ہے، اپنی زبان سے لوگوں کو دکھ پہنچاتی تھی، فرمایا فی النار، یہ خاتون جہنم میں جائے گی. نمازیں روزے کہاں کیا، زبان کے استعمال نے سب برباد کر دی. اس پر معاذ تھوڑا سا متعجب ہوئے، اینا لنؤاخذ بألسنتنا، یا رسول اللہ زبان پر پکڑ ہوگی، چھوٹا سا ٹکڑا اپنی زبان، اس پر پکڑ ہوگی. فرمایا کہ ترے بد یمین ہو گیا معاذ، تیرا دایاں ہاتھ خواہ کا لو، تو یہ کلمہ پیار کا بدعا کا نہیں، بہر یہ کب الناس فی نار جہنم علی مناخر الا حصائد السنت، لوگوں کو زیادہ تر اوندھا کر کے
جہنم کی آگ میں پھینکنے والی چیز جو ہے وہ لوگوں کی زبان ہے. زیادہ تر لوگ جہنم میں جائیں گے اپنی زبانوں کے بنا. تو یہ ایک ہی حدیث جو ہے اس میں عقیدہ عمل اور اخلاق تینوں موضوعات جمع ہیں. اللہ نے حدیث پوری بیان کرنے کی توفیق دے دی, اللہ ہمیں عمل کی بھی توفیق دے دی, سچا فہم عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ یہ باتیں قبول فرما لے. اگر درست ہیں غلط ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں اصلاح کی اور غلطی ٹھیک کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ ہمارے عقیدوں کو ٹھیک کر دے, ہمارے عمل کو سنوار دے, ہمارے اخلاق کو ٹھیک کر دے, اور اسی طرح پورا دے. کچھ لوگ عقیدے میں مضبوط ہوتے ہیں, اخلاق اچھے نہیں ہوتے, عمل میں کمزوری ہوتی. نہیں, ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان. اسلام میں پورے آ جاؤ اور شیطان کی پیر بھی مت کرنا. روکنے کی کوشش کرے گا, برگلانے کی کوشش کرے گا, تم پوری طرح دین اسلام میں آ جاؤ, ہر عمل کے ساتھ, عقیدے کے ساتھ, عمل کے ساتھ, معاملات کے ساتھ, اخلاقیات کے ساتھ, پوری طرح اپنے اوپر اسلام کا رنگ چڑھا لو, اور جو اسلام کا دائرہ ہے اس میں پوری طرح داخل ہو جاؤ گے. یہی موجب نجات ہے, یہی کامیابی کا راستہ. تو اللہ تعالیٰ نے حدیث معاذ کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دی. میں محترم ڈاکٹر رحمان اللہ صاحب کا اور اپنے شاگرد عزیز, دونوں ہمارے شاگرد ہیں, امین محمد امین شاکر حافظہم اللہ, اور جو بھی رفقا جو اس پروگرام کی روح رواں ہیں اور جن کی جہود اور مساعی سے یہ پروگرام جو ہے وہ منعقد ہوا, ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. اور اللہ مزید فضل, اللہ تعالیٰ اور توفیق دے کہ وہ اسی طرح سرگرمی کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ, بے لوس ہو کر اپنے دین کی, مسلک کی, عقیدے کی خدمت کریں. اس طرح دعوت کی پروگرام جاری و ساری رہیں, اور اللہ تعالیٰ ان پروگراموں کو کامیابی سے ہمگنا فرما دے, اللہ تعالیٰ اخلاص کی دولت سے مالا مال فرما دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. یہ تھے ہمارے استاد محترم مربی استاد اساتذہ فضیلت الشیخ العلامہ عبداللہ ناصر الرحمانی حفظہ اللہ تعالی, امیر جمعیت الحدیث سندھ, جو ہم سے مخاطب تھے. میں شیخ صاحب سے ایک گزارش کروں گا دعائیہ کلمات کے لیے. ہمارے ایک عزیز